انتظامیوں پر رکھا حضرت عباس نے سر زمین پر سرکا دیا پھر رکھا کہا آقا صبح سے دیکھ رہا ہوں آپ ہر ایک کا سر اپنے زانوں پر رکھتے ہیں آقا اس وقت کیا عالم ہوگا جب آپ اس دنیا سے جائیں گے آپ اپنا سر کس کے زانوں پر رکھیں خدا تمہاری آوازوں کو سلامتی عطا فرمائے شرف کر کے نہیں ہوگا عزادار و حسین پر رونے سے شکل خراب نہیں ہوتی جب آتے کہتی ہے ایک مرتبہ چوتھا ناسا جب حسین چھ ماہ کے اسرے کو لے کر آئے اور ایک مرتبہ حسین نے پانی کا سوال کیا پانی کے چلان میں چھ ماہ کے اسرے کے لیے تین بھانگ کا پین آیا عزاداروں میرے امام فرماتے ہیں میرے سلام اس معصوم علی اسرے کے اوپر جو ایک کان سے دوسرے کان تک زبا ہو گیا عزاداروں میرے مولا نے تیر کو کھینچا چلو بھر خون آیا آسمان کی جانے پھینکنا چاہا آسمان سے آواز آئی رحمت نہ برسے گی زمین کی جانے پھینکنا چاہا زمین نے کہا رحمت نہ برسے گی عزاداروں زمین کی جانے تو پھینکنا چاہا سمجھا نہیں اگے گی میرے مولا نے اپنی داڑھی کو خون اصغر سے خضاب کیا حسین آگے بڑھتے تھے حسین پیچھے ہٹتے تھے نظام کے قضائے بھی ہوا تسلیم اپنے امرے عزاداروں کو وقت بھی آیا جب حسین زخموں سے چور چور پشتے میں جگہ پہ چور رہے تھے عزاداروں ہرمنا کا تیر لگنا تھا حسین پشتے میں جگہ سے زمین کر بنا پڑا خدا کی آوازوں پر رحمت نازل کرے عزاداروں شہادت حسین کے بعد ایک روایت یہ کہتی ہے کہ شہادت حسین کے بعد جو سب سے بڑا مرحلہ تھا وہ شان غریبہ کا مرحلہ تھا عزاداروں کل عباس پہلا دے رہے تھے آج زینب پہلا دے رہی تھی عزادار منظر تبدیل ہو گیا ٹوٹے ہوئے بیٹے کو اٹھا کر شہزادی زینب یا حافظ یا حفیظ کی آواز بلند کر رہی تھی عباس کا تو پہلا دے رہا تھا آج زینب کا پہلا دے عزاداروں زینب کا انتحال شروع ہو گیا کیا نام محمد کو یہ لٹا ہوا کافرہ کربلا سے کوفہ کی جانب چلا عزاداروں کوفہ کے بعد یہ کافرہ ایک مرتبہ شام کی جانب چلا عزاداروں جب قافلہ شام پہنچا نا میں بڑی تیزی سے سفر کر رہا ہوں شام جب پہنچا تو ایک مرتبہ یزید کو اطلاع دی گئی لٹا ہوا قافلہ علی و فاطمہ کی بیٹی آقا رسول ذاتیوں کا آجنا یزید نے کہا شہر کو سجایا جائے عزاداروں ایک مرتبہ دمشق شہر سجتا رہا علی و فاطمہ کی بیٹیاں شہر دمشق کے باہر ہاتھوں میں رسیاں اللہ اکبر عزاداروں بی بی کہتی ہے تین دن کے بعد ہمیں بازار شام میں داخل کیا گیا کچھ رسیاں لائی گئی ہمیں ایسے باندھا گیا جیسے بھیڑ اور بکریوں کو باندھا جاتا ہے کسی نے سید سجاد سے پوچھا تھا مولا شام کے بازار میں کمر جھکائے ہوئے کیوں چل رہے تھے کہ تجھے نہیں پتا ایک رسی تھی سولہ گلے تھے جس رسی میں میرا گلا تھا اسی نے میری چار سال کی بہن سکینہ کا گلا جب میں چندن کو سیدھا کرتا تھا میری بہن سکینہ کہتی تھی بھیا سید سجاد اب تو سانس بھی نہیں آ رہی خدا تمہاری آوازوں پر رحمت نازل کرے عزاداروں وہ بی بی جو کربلا سے لے کے کوفہ کوفہ سے لے کے شام شام سے بازار شام تک ایک ایک بی بی کو تسلی دیتی رہی ام لیلا زینب تمہارے ساتھ ہے ام فروا زینب تمہارے ساتھ ہے رباب زینب تمہارے ساتھ ہے حفصہ زینب تمہارے ساتھ ہے پتہ ہے عزاداروں جیسے ہی سامنے یہ